दोस्तों 38,394 किलोमीटर के एक छोटे से रकबे पर हिमालय के मशरकी हिस्से में एक खुद मुख्तार मुल्क भूटान वाक़ है। माहिरीन आर्कियोलॉजिस्ट के ख्याल के मुताबिक भूटान में इंसानी ज़िंदगी का आगाज़ 11,000 कबल मसीह में शुरू हुआ था। ये वो होमोसिपियन इंसान थे जिन्होंने अफ्रीका से हिंदुस्तान में हिजरत शुरू की और सारे जनूबी एशिया में फैल गए थे। ये इंसान धात का इस्तेमाल नहीं जानते थे, इनके लिए सब कुछ पत्थर था। ये इससे नेज़े की अनियाँ बनाते, जंगलों में खतरनाक जानवरों को मार खाते, दरियाओं से मछलियाँ पकड़ते और मौसम के हिसाब से अपनी जगह तब्दील करते थे। अच्छी जगह हासिल करने के लिए तब इन इंसानों में खून रेज लड़ाइयाँ होती थी। दोस्तों, सियाहों की जन्नत भूटान को ज़माने कदीम में डार्क लैंड कहा जाता था, क्योंकि यहाँ तहजीब व तमद्दन का आगाज बहुत देर पहले से शुरू हो चुका था। तिब्बत की लोक दास्तानों में इस मुल्क को मोन्याल कहा गया है। 19वीं सदी तक भूटान का नाम एक गैर मानूस लफ्ज लुमान काशी था। ये नाम भूटान का अपना नाम नहीं था, मगर आस पास के मुल्कों में इसे इसी नाम से पुकारा जाता था। भूटान को ये एजाज हासिल है कि वो हमेशा आज़ाद मुल्क रहा। इसकी वजह थी दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्ते और सख्त तरीन मौसम, जो किसी भी बड़ी फौज के लिए मौत का पैगाम लाने में अपना सानी नहीं रखते थे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल डॉक्यूमेंट्री देखो, और आपको सीरीज दुनिया के 195 ममालिक की मुकम्मल तारीख और अहवाल में खुशामदीद कहा जाता है। आज की इस वीडियो में हम भारत, तिब्बत और हिमालय के पहाड़ों में घिरे हुए एक छोटे से मुल्क भूटान का जिक्र करने जा रहे हैं, जिसकी वजह शोहरत है। सारे मुल्क में सिगरेट नोशी नहीं की जाती, चाय में चीनी की बजाय नमक का इस्तेमाल किया जाता है। पूरे मुल्क में कोई भी ट्रैफिक सिग्नल नहीं है और टाइगर नस्त इमारतें पाई जाती हैं, यानी जमीन के बजाय पहाड़ों पर इमारतें बनाई जाती हैं। ख़वातीनो हज़रात, लफ्ज़ भूटान 19वीं सदी में राइज हुआ और इस मुल्क को इसके नाम की पहचान मिली। भूटान दरअसल संस्कृत, जो हिंदुस्तान की मुकद्दस किताबों की जुबान है, इसके लफ्ज़ भट अतान से निकला है, जिसके मायने है ऊंची सरजमीन। ये अंग्रेज थे जिन्होंने संस्कृत की किताबों का मुताला किया और इस मुल्क को इसका नाम दिया। लोक दास्तानों के मुताबिक हजारों सालों से भूटान में मोनिया नामी कौम रहती थी, जो फितरतन यानी हवा, पानी, आग, पत्तों और पहाड़ों की पूजा करती थी। दोस्तों, 7वीं सदी में भूटान के अंदर बुद्ध मत का राइज होता है। जब तिब्बत के राजा संगसान गम्पो ने बुद्ध मत कबूल कर लिया और इस मुल्क के अंदर 2 बड़े मंदिर बनाने का हुक्म दिया। इस वक्त भूटान यूं तो आजाद मुल्क था, मगर इसमें रहने वाली कौम मोनपा तिब्बत के राजा की इज्जत और तकरीम करते थे और इसका हुक्म मानते थे। लिहाजा बमतंग और पैरो वादी में बुद्ध मत के 2 बड़े मंदिर बनाए गए। दोस्तों, तारीखदान कहते हैं सारे डार्क लैंड में इस वक्त बुद्ध मत को अरूज हासिल हुआ जब 746 ईस्वी इंडिया के एक जिला वतन हुक्मरान राजा सिंधु ने भूटान में अपनी हुकूमत बनाई और बुद्ध मत के लिए मेहनत की और सारी भूटानी कौम में बुद्ध मत को राइज किया। ख़वातीनो हज़रात, अगले साल यानी 747 ईस्वी में यहाँ बुद्ध मत के सबसे अजीम गुरु पिदमासिम भावा का गुजर हुआ। वो बुद्ध मत के एक फिरके महायाना बुद्धिज्म के बानी थे। उन्होंने बूमतांग वादी में अपना ग्रैंड टेम्पल तामीर किया और बुद्ध मत को जदीद तरक्की से हमनवा किया। भूटान की आवाम अब बुद्ध मत की मानने वाली हो चुकी थी। दोस्तों, इस जमाने में भूटान कोई बाकायदा मुल्क नहीं होता था। छोटे छोटे देहात थे और कुछ देहातों को मिलाकर एक रियासत बना ली जाती। हर रियासत पर एक डब यानी राजा की हुकूमत होती थी। बूमतांग वादी की सल्तनत को मरकजी रियासत की हैसियत हासिल थी। नाजरीन, जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, भूटान हमेशा आज़ाद मुल्क रहा, मगर 11वीं सदी में तिब्बत और मंगोल की एक फौज ने भूटान के इन छोटे छोटे राज्यों पर हमला किया
اور یہاں لوٹ مار کر کے چلے گئے۔ 11ویں صدی کے بعد بھوٹان پر تبت کے ثقافتی اثرات نظر آنے لگے اور یہاں بدھ مت کے 2 فرقے بن گئے اور دوسرا تبتی بدھ فرقہ تھا۔ 11ویں صدی کے بعد بھوٹان پر تبت کے ثقافتی اثرات نظر آنے لگے اور یہاں بدھ مت کے 2 فرقے بن گئے، ایک بھوٹانی فرقہ اور دوسرا تبتی بدھ فرقہ تھا۔ 11ویں صدی سے لے کر 17ویں صدی تک یہاں فرقوں کی لڑائی جاری رہی اور مختلف طاقتور راجے منظر پر آ کر غائب ہوتے رہے۔ خواتین و حضرات، 17ویں صدی میں درکبا نامی بدھ مت کا فرقہ جیت گیا اور سارے بھوٹان میں پھیل گیا تھا۔ 17ویں صدی میں بھوٹان ہمیں متحد ملک کے طور پر نظر آتا ہے۔ اس سارے ملک پر کوئی بادشاہ یا صدر یا وزیر اعظم راج نہیں کر رہا تھا، بلکہ صرف ایک مندر راج کر رہا تھا۔ جی ہاں، سارے بھوٹان پر درکبا نامی فرقے کے مندر کی حکومت تھی۔ دراصل یہ وہ زمانہ تھا جب تبت میں دلائی لاما، جنہیں آپ بدھ مت کا سب سے بڑا رہنما کہہ سکتے ہیں، گیلپو فرقے سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ فرقہ بھوٹان کے فرقے درکبا فرقے سے شدید اختلافات رکھتا تھا اور دونوں فرقوں کے مابین اکثر لڑائیاں شروع ہو جاتی تھی۔ درکبا فرقے کے ناگیوانا نامیل نامی مونک نے سارے بھوٹان کو اپنے فرقے کے زیر انتظام کر دیا، سو تبت کے دلائی لاما کا مقابلہ شروع کر دیا۔ اس نے سارے بھوٹان کو درکیول کا نام دیا، چھوٹے چھوٹے راجوں کو متحد کر کے ایک بڑی فوج بنا لی اور تاریخ میں پہلی بار بھوٹان میں ایک قانون رائج کیا۔ 1627 میں تبت اور بھوٹان کی پہلی لڑائی ہوئی۔ ماہرین کہتے ہیں 2 پرتگیزی راہب اسٹو کاکیلا اور جاؤ کبرل بھی اس وقت بھوٹان میں موجود تھے۔ یہ ایک دلچسپ بات ہے۔ انہوں نے درکبار فرقے کے رہنما سے ملاقات کی، گن پاؤڈر اور ٹیلیسکوپ تحفے میں دی۔ تبت کی فوج نے 1629، 1631 اور 1639 میں 3 بار بھوٹان پر حملہ کیا۔ 1643 میں تبت کی فوج منگول سپاہیوں کے ساتھ حملہ آور ہوئی۔ کچھ کامیابی ضرور ملی، مگر جلد ہی بھوٹانی سنبھل گئے اور منگولوں کو بھی شکست کھانی پڑی تھی۔ دوستو، اس کے بعد بھوٹان پر مذہبی حکمران قائم رہے۔ ریاست کا بادشاہ تو راجہ چنا جاتا تھا، مگر اقتدار کے اصل اختیارات مندر کے سربراہ کے پاس۔ بھوٹان کے موجودہ دارالحکومت تھیمپو میں اسٹیٹ کونسل قائم تھی۔ تھیمپو خود ایک چھوٹی ریاست تھی۔ دوستو، یہاں حیران کن بات آپ کو بتاتے چلیں کہ 1651 میں ناگیوانا نامیل کی وفات ہو چکی تھی، مگر اگلے 54 سالوں تک اس کی وفات کو چھپایا جاتا رہا تاکہ بھوٹان ایک متحد ریاست کے طور پر قائم رہے۔ 54 سالوں کے بعد جب ان کے بیٹے نے اقتدار پر قبضہ کر لیا تو ان کی موت کا اعلان کر دیا گیا۔ 54 سالوں کے بعد جب ان کے بیٹے نے اقتدار پر قبضہ کر لیا تو ان کی موت کا اعلان کر دیا تھا۔ تب تک وہ گہری تپسیا میں ہیں، ایسا کہا جا رہا تھا۔ دوستو، 1728 سے 1772 تک بھوٹان میں مختلف راجوں کے درمیان سول جنگ چھڑ گئی۔ 1772 میں جب انگریز بھوٹان کے پڑوس کوچ بہار میں قابض ہو چکے تھے تو انہوں نے ایک بھوٹانی راجہ، جس کو شکست ہو چکی تھی، اس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا اور بھوٹان پر اپنی کمپنی کی فوج بھیج دی۔ 1774 میں بھوٹان کے راجہ درک دیس نے انگریزوں کے ساتھ امن معاہدہ کیا۔ ویورز، بھوٹان کے راجے اب اتنے طاقتور ہو چکے تھے کہ انہوں نے انڈیا کی ریاست سکم تک اپنی حکمرانی قائم کر لی، اور 1857 میں جب انگریز لڑائی میں مصروف تھے، بھوٹانی فوج نے انگریزی علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا اور لوٹ مار کی۔ جبکہ جنگ جیتنے کے بعد انگریزوں نے پھر بھوٹان کے ساتھ 1864 میں دوار وار لڑی، بھوٹان کو شکست دے کر اس کے بہت سارے علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ 1903 میں بھوٹان میں مذہبی مندر کا اقتدار ختم ہوا اور اجین ونچنک نامی راجہ نے بھوٹان پر خاندانی حکمرانی شروع کر دی تھی۔ 1916 میں بھوٹان میں پارلیمانی اصلاحات ہوئیں اور اب بھوٹان میں پارلیمانی بادشاہت کا نظام رائج ہے۔ آج کا بھوٹان کیسا دکھتا ہے، اس پر ہماری الگ سے تحقیقاتی ویڈیو ہمارے دوسرے چینل اردو ٹریول ورلڈ پر موجود ہے، جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ خواتین و حضرات، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی
تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنی آراء سے آگاہ رکھنے کے لیے کمنٹ ضرور کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ تو جناب ہماری ٹیم نے اب نیپال کے سفر کی تیاری شروع کر دی ہے۔ اگلی ویڈیو تک محمد علی اور پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔